ایم لورد بلسو خداوند رب الفو آج کے دلائل برکت نام میں اسلام پیش کرتا ہوں. میرا ایمان ہے کہ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور ہر ایک کو خداوند اپنے جلال اور قدرت کے ساتھ. اور جس طرح آپ نے کل زبور 32 کے ایک حصہ کو سنا, آج ہم دوسرا حصہ اس کا گائیں گے. اور ادھن جس پہ بخشے گئے سب گناہ پہ ڈھکے گئے, سارے اوگن سدائے اس کو سنیے, شیئر کیجیے, برکت پائیے, سبسکرائب کیجیے گا اور خدا من کے نام کو عزت اور جلال دیجیے. آمین. ادھن جس پہ بخشے گئے سب گناہ پہ ڈھکے گئے سارے اوگن سدائے, دھن جس پہ بخش گئے سب گناہ ڈھک گئے سارے اوگن سدا, نہ رب جس پہ پاپاں کردا حساب, نہ رب جس پہ پاپاں کردا حساب, او دھن کے دل خراب, او دھن کے دل اوستان خراب, او دھن جس پہ بخش گئے سب گنا ڈھکے گئے سارے اوگن سدا, میں جد چپ رہا تد میری ہڈیاں, میں جد چپ رہا تد میری ہڈیاں, کراں دے ہوئے سارا دن گھر گئیاں, کراں دے ہوئے سارا دن گھر گئیاں, دنے بھی تیرا تے چربی میری ساری پگھل گئی, تے چربی میری ساری پگھل گئی, تے گرمی دی خشکی نال بدل گئی, تے گرمی دی خشکی نال بدل گئی, سو میری بدذاتی دا بھارا گناہ, سو میری بدذاتی دا بھارا گناہ, تو بخش دیتا میں نوے میرے خدا, تو بخش دیتا میں نوے میرے خدا. آمین. خدا کے نام اسلام. اور آپ لوگوں سے درخواست ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور شیئر کیجئے, کمنٹ کیجئے, لائک کیجئے اور برکت پائیے. خدا آپ سبوں کو برکت دے. آمین.